منفی سیاست کرنے والے یوم قتل عین ہی منائیں گے۔ پرینکا، نئی دہلی۔ کانگریس کی جنرل سیکرٹری پرینکا گاندھی نے 1975 میں ایمرجنسی کے نفاذ کی تاریخ 25 جون کو آئین ہند کا یوم قتل کے طور پر منانے کے حکومت کے فیصلے پر حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جو لوگ بار بار آئین پر حملہ کرتے ہیں وہ منفی سوچ کے ساتھ آئین کا یوم قتل منا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جنہوں نے کبھی آئین کو تسلیم نہیں کیا، آئین کے نفاذ کی مخالفت کی، کبھی اس کا احترام نہیں کیا اور دستور ہند کو ختم کرنے کا مطالبہ کرتے رہے، لیکن اب وہی لوگ آئین ہند کا یوم قتل منانے جا رہے ہیں۔ پرینکا گاندھی نے کہا کہ ہندوستان کے عظیم لوگوں نے تاریخی جنگ لڑ کر اپنی آزادی اور اپنے آئین کو حاصل کیا ہے۔ جن لوگوں نے آئین کو بنایا، آئین پر یقین رکھنے والے ہی آئین کی حفاظت کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ جن لوگوں نے آئین کے نفاذ کی مخالفت کی، آئین پر نظر ثانی کے لیے کمیشن بنایا، آئین کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا، اپنے فیصلوں اور اقدامات سے آئین اور جمہوریت کی روح پر بار بار حملہ کیا، وہ تو منفی سیاست پر مبنی فیصلے کے تحت آئین کا یوم قتل منائیں گے ہی۔ یہ حیران کن بات نہیں ہے؟